ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے میں کچھ خاص چیزیں کی ہیں بندوں کے لیے. کیوں؟ اللہ رب العالمین ہمارا خیر خواہ ہے, اللہ چاہتا ہے کہ بندے بچ جائیں, اللہ رب العالمین چاہتا ہے کہ بندے صحیح راستے پر چلے آئیں. صراط مستقیم, سیدھا راستہ, جو ایک راستہ ہے. اللہ رب العالمین نے اسی لیے سارے نبیوں کو بھیجا, اللہ تعالیٰ نے اسی لیے ہدایت کی کتاب قرآن کو بھیجا. اللہ تعالیٰ نے واضح دلائل آس پاس ہمارے خود کے نفسوں میں, اللہ کی کتاب میں واضح پروفس رکھے تاکہ انسان صحیح راستے پر آ جائے. اس مہینے میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کے دروازوں کو کھول دیا اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا اور شیاطین کو جکڑ لیا. ہم ایک مثال کے ذریعے سمجھ سکتے ہیں. مان لیجئے کہ کہیں ہم جا رہے ہیں اور دروازہ کھلا ہے, تو کیا کرنا ہے؟ سیدھا اندر چلے آؤ. اور اگر یہی دروازہ بند ہوتا تو پھر دروازہ کھولنا پڑتا, پھر اندر جانا پڑتا. ہم دیکھتے ہیں کہ جنت کے دروازے فتحت ابواب الجنہ, جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. الحمدللہ, جو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں یہ ایک موقع ہے ایمان والوں کے لیے, اور یہ سارے لوگوں کے لیے موقع ہے کہ وہ اپنے گناہوں سے توبہ کر کے چلے آئیں جنت پر.